بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو ایک ایسی سورت بتاؤں گا جس کو آپ نے پڑھنا ہے اور اپنے گھر کے چاروں کونوں میں اس کی پھونک مار دینی ہے. پھر آپ دیکھیں کہ آپ کے گھر میں کیسے سکون ہوتا ہے. لڑائی جھگڑے, جادو ٹونے, جتنے بھی مرض یا امراض ہیں یا کسی کی بھیجے ہوئے جنات یا جادو ٹونا ہے, وہ کیسے ختم ہوتے ہیں. سننے سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس گھر میں ناچاکی کی فضا ہر وقت قائم رہتی ہو تو اس مقصد کے لیے گھر کا کوئی بھی فرد باوضو ہو کر 21 مرتبہ سورۃ الفاتحہ اول آخر درود پاک 11 بار پڑھ کر گھر کے تمام افراد پر اور گھر کے کونوں میں پھونک مار دے. انشاءاللہ گھر میں امن و سکون قائم ہو جائے گا. سورت کون سی پڑھنی ہے؟ سورہ فاتحہ. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم والضالین. آمین. آپ نے اس کو کیا باوضو ہو کر 21 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور پھر گھر کے کونوں میں پھونک مار دینی ہے. اس کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. انشاءاللہ امید ہے کہ آپ اس پر عمل کریں گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ